حدیث میں جناب علامہ غزن فر عباس ہاشمی صاحب خطاب فرمائیں گے. تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے. تشریف لاتے ہیں محترم علامہ اعجاز حسن بہشتی صاحب باواز بلند سلام. والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الأبدية على أعاديهم ومنكر فضائلهم من أول ظلمهم إلى لقاء يوم أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي مثلك في القرآن مثل قل هو الله أحد فمن قرأ مرة فكأنما قرأ ثلث القرآن. أما بعد قال الحسين الغريب المظلوم الذي قتل العطشان في يوم عاشوراء قال عند وقت بدائه يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا رباب عليكن مني السلام وهذا آخر الوداع وعليكن الافتجاع إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات جماعه. قرآن مجید فرقان حمید اللہ کی عظیم کتاب جسے رسول معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے درمیان عظیم امانت کی صورت میں چھوڑ کے چلے گئے. انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترت اہل بیتی. میں دو گران بہا چیز، دو قیمتی چیز، دو عظیم امانت تمہارے درمیان میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور میری عترت اور میرے اہل بیت. قرآن کی آیات تفسیر اور تعویل ہمارے عقیدے کے مطابق قرآن مجید کے لیے عالم بھی وہیں سے آنا چاہیے جہاں سے قرآن آیا ہے.
جہاں سے انسانی ہدایت کے لیے سلیبس آیا ہے اور جس ہستی نے اس سلیبس کو ترتیب دیا ہے اسی ہستی پر ذمہ داری ہے کہ اس سلیبس کے امام کو بھی بھیجے۔ یہ تو احمقانہ جملہ ہوگا کہ سلیبس اوپر سے آئیں اور انسان کہے ہمیں امام کی ضرورت نہیں ہے۔ پیغمبر قلم دوات طلب کرتے رہے اور امت نے پیغمبر کو جھٹلایا، یہ عقل کے خلاف ہے۔ عقل اور منطق اور صاحبان بصیرت صاحبان شعور کے پاس جب سلیبس کہیں سے آتا ہے وہیں سے اس کا پروفیسر بھی آنا چاہیے، وہیں سے اس کا استاد بھی آنا چاہیے۔ اگر سلیبس آکسفورڈ یونیورسٹی کا بنا ہوا ہے تو استاد بھی کم سے کم آکسفورڈ یونیورسٹی کے سلیبس سے آگاہ استاد ہو۔ درود بھیجے محمد و آل محمد۔ اگر سلیبس آکسفورڈ یونیورسٹی سے آئے، استاد ملتان سے آئے، تو اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ سلیبس کہاں سے آیا ہے۔ سلیبس بنانے والے ایجوکیشن جو ٹیم، جو تعلیم یافتہ ٹیم ہوتے ہیں، وہ استاد کی بھی ٹریننگ دیتے ہیں۔ واشنگٹن یونیورسٹی میں پڑھنے والے کو واشنگٹن یونیورسٹی کے سلیبس کا بھی آگاہ ہونا چاہیے۔ ریاضی کے استاد کو ریاضی، چانٹا میڈیکل کالج میں اگر ڈاکٹروں کو کوئی ٹریننگ دینا ہے تو کم سے کم ڈاکٹر ہو جو کم سے کم مینڈک کے آپریشن کو جانتا ہو، جو اس کو حشرات کے آپریشن سے لے کر انسانوں کے آپریشن کیسے ممکن ہے۔ قرآن آئے عرش سے اور امت کہیں کہ بغیر امام کے ہمارے سمجھ میں آئے گا؟ قرآن نے نفی کی، قرآن نے دو ٹوک جملے میں فرمایا وما يعلم تاویلہ الا الراسخون فی العلم، قرآن کے تاویل کا علم ان کے علاوہ کسی میں نہیں ہے جو علم رسوخ بالقرآن ہے۔ امام فرماتے واللہ نحن آل محمد راسخون فی العلم، ہم آل محمد ہیں جو علم کے ریزہ ریزہ ذرہ ذرہ کائنات کے علم سے آگاہ ہے، وہ ہمارے محمد ہیں۔ پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے لیے عالم بھی تولید مثل کے طور پر دے گئے اور کتاب بھی دے کے گئے، انی تارکن فیکم السخنین کتاب اللہ و عطرت اہل بیتی، وہ عظیم کتاب جس کے بارے میں ہمیں امامت ثابت کرنا ہو تو اللہ کی عظیم کتاب ہے۔ اگر ہمیں امام سے کتاب کے بارے میں پوچھنا ہو تو اللہ کی عظیم کتاب قرآن ہے۔ امام قرآن کی تلاوت فرمائیں گے اور قرآن امام کی صفات بیان فرمائے گا، امام نو کے نیزے پہ بھی قرآن کی تلاوت کر کے نوع بشریت کے لیے پیغام دیتا ہے۔ گلہ کٹ سکتا ہے لیکن قرآن ہم سے جدا نہیں کر سکتا۔ القرآن مع العلی وعلی مع القرآن، الحق مع العلی وعلی مع الحق، ہم قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن ہمارے ساتھ ہے، ہم حق کے ساتھ ہیں، حق ہمارے ساتھ ہے۔ گلہ کٹ سکتا ہے لیکن سورہ کاف کی تلاوت کو چھن نہیں سکتا۔ کیوں؟ ہمارا ذرہ ذرہ ہر خون کے قطرے میں قرآن ہے، تورات ہے، انجیل ہے، زبور ہے۔ یہی وجہ تھا، مامون کی کوشش تھی کہ امام رضا علیہ السلام سے بڑے علماء مناظرے کے لئے لائے جائے اور امام نعوذ باللہ جواب نہ دے سکے، اور اس نے سائمی کو بلایا، یہودیوں کو بلایا، ہندو کو بلایا، زردشت کو بلایا اور ہر قسم کے علماء کو بلایا تاکہ بڑے بڑے سوالات کا جواب دے۔ اور عراقی
راوی امام کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور امام سے پوچھا مولا یا ابن رسول اللہ کل تو بڑا مناظرہ ہوگا. کوئی فارسی میں سوال کرے گا, کوئی عربی میں, کوئی تو پیغمبر کے وجود کا انکار کرے گا, کوئی قرآن کا انکار کرے گا. امام مسکراتے ہوئے فرمائے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ فاطمہ کا بیٹا کل جو ہے غلبہ نہیں پائیں گے, کہ علی کا بیٹا جو ہے کل علم میں جو ہے غالب نہیں آئے گا؟ خدا کی قسم جب میں دربار میں عربی والوں کو عربی زبان میں, اہل تورات کو تورات, زبور کو زبور, انجیل کو انجیل, صائمی کو صائمی اور زردوش کو زردوش, ہر سریانی زبان کو سریانی زبان, ہر اہل زبان کو اس کے زبان میں جب دلیل دوں گا تو مامون ذلیل ہو جائے. درود بھیجے محمد و آل محمد. سارا قرآن ہے اور قرآن اور آل محمد ہے, اسی لیے کربلا والوں کی عظمت آئے تطہیر سے ثابت ہے. کربلا والوں کا احترام قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا سے ثابت ہے. یہ ہم ماتم کیوں کرتے ہیں, ہم عزاداری کیوں کرتے ہیں؟ ہم اس ماتم عزاداری اور اس آنسو سبیل کے ذریعے اجر رسالت دے رہے ہیں. نعرہ حیدری, جس اجر رسالت کا دینا کا قرآن نے حکم دیا. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. اجر رسالت کیا ہے؟ اجر رسالت کوئی مٹھائی نہیں ہے جس میں ڈال کر آپ پیش کریں. اجر رسالت کوئی کھانا نہیں دینا اہل بیت سے. اجر رسالت یہ ہے علی کو بلا فضل رسول اللہ ماننا اور آل محمد کو پیغمبر کا جانشین ماننا اور اپنی جان من تن دن سب ان پہ قربان, ان کی خوشیوں میں خوشی منانا, ان کے غم میں غم منانا, یہ ہے اجر رسالت. پوری طاقت سے نعرہ حیدری. اسی لیے ہمیں قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ اہل بیت کا چہرہ ہمارے آنکھوں کے سامنے آ جائے. سورہ نور پڑھے تو قرآن ہمارے سامنے اہل بیت کے مقام کو بیان فرماتا ہے. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فيها مصباح. اللہ اکبر. المصباح فی الزجاجہ, اللہ آسمانوں اور زمینوں کو نور دینے والا ہے, اس کی نور کی مثال اس تاک کی طرح ہے جس میں چراغ ہو اور چراغ خوبصورت شیشے کی قندیل میں ہو. چراغ شیشے کی قندیل میں ہو اور قندیل جگمگاتا ہوا ستارے کی طرح ہو. الزجاج کانہا کوکب دری, اور یہ قندیل جو ہے چمکتا ہوا ستارے کی طرح ہو. قرآن اس کی عجیب مثال دے رہا ہے, یہ سورہ نور ہے. یوقد من شجرتی مبارکت الزیتونہ, اس پاکیزہ شجرت سے زیتون کے بابرکت درخت سے یہ روشن ہے. لا شرقیہ ولا غربیہ, نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. نور لم تل لو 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 لم تم سس ہو نور, نور على نور, کوئی بغیر اس کے کہ نور چھوئے یہاں سے نور سے نور نکلتا ہے. یزر یہد اللہ من یشا بنور, خدا یہد اللہ لنور ہی من یشا, خدا جسے چاہتا ہے اس نور کے ذریعے ہدایت کر دیتا ہے. کون ہے یہ زجاج؟ کون ہے یہ چراغ؟ کون ہے یہ قندیل؟ کون ہے یہ نور؟ کون ہے؟ امام صادق اور امام باقر سے پوچھنا پڑے گا. بلند آواز سے درود بھیجیے. چار تفسیر قرآن میں, تفسیر در منصور میں, اصول کافی میں, تفسیر علی ابن ابراہیم میں, نور ثقلین میں, تفسیر برہان میں, تفسیر صافی میں, ان چار تفاسر میں ان آیت کی شرح یوں ہے. المشکات, مشکات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا ہے. خدا کے نور مشکات میں ہے. اس آئے کی ذیل میں مشکات کون ہے؟ اللہ نور السماوات کم مثل نور ہی کم مشکات, مشکات سے مراد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ماشاءاللہ. اس کے بعد کمشکات فیہا مصباح,
اس مشکات میں مصباح ہے، مصباح سے مراد علم علی ابن ابی طالب، اور امام مجتبیٰ کو مصباح کہا جاتا ہے، مصباح اول سے عاشم عیدری. یہ قرآن ہے جو آل محمد کا چہرہ بیان فرما رہا ہے. قرآن اللہ کی عظیم کتاب، جہاں سے قرآن آئے ہیں وہاں سے آل محمد آئے ہیں، اور جہاں سے آل محمد آئے ہیں وہیں سے قرآن آیا ہے. اس لیے قرآن کے عالم کو بھی نور ہونا چاہیے، اس لیے قرآن نور ہے، آل محمد بھی نور ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد. دوسرا مصباح، المصباح فی الزجاجہ. دوسرا مصباح سے مراد امام فرماتے ہیں، اس مصباح سے مراد حسین ابن علی ہے. کوکب دری سے مراد علی ابن الحسین ہے. یوقد من شجرۃ مبارکہ سے مراد نسل آل ابراہیم کی طرف اشارت محمد ابن علی امام باقر کا اشارہ ہے. زیتون سے مراد امام صادق علیہ السلام ہے. لا شرقیہ سے مراد موسیٰ بن جعفر ہے. لا غربیہ سے مراد علی ابن الحسین ہے. یکاد زیتہا یوزو سے مراد محمد ابن علی الحادی ہے. لو لم یمسس النار سے مراد علی ابن محمد ہے. نور علی نور سے مراد فاطمہ زہرا سے لے کے امام عسکری تک ہے. اس کے بعد نور یهدی اللہ لنوره من یشاء، خدا اپنے نور کے ذریعے جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے. بارہویں سرکار امام زمان علیہ السلام. اسی لیے ہمارے گھروں میں قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے. جب قرآن کی تلاوت ہوتی ہے ولایت خود بخود بیان ہو جاتا ہے. سورہ حمد سے لے کے سورہ ناس تک امام صادق علیہ السلام فرماتے جہاں جہاں خیر کا ذکر ہے اس سے مراد ہمارے محمد ہے، اور جہاں جہاں قرآن میں شر کا ذکر ہے ہمارے دشمن مراد ہے. اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد. اسی لیے قرآن، آیات قرآن خزائن اللہ. قرآن کی ایک ایک آیت تمہارے لیے خزانہ ہے، خزانہ ہے. پھر امام فرماتے کتنا اچھا ہے کہ انسان ہر روز اپنے خزانے کی طرف دیکھے کہ اللہ نے کیا خزانہ اس کے لیے جمع کیا ہے. 6666 خزانہ تمہارے لیے ہے. اور امام علی علیہ السلام کا نام کتنا، ہم لوگ کہتے مولا کا نام کتنے قرآن میں، بھائی پورے قرآن مولا کا نام ہے. 1000 سے زیادہ آیت پورے قرآن مولا کا نام، الف لام سے شروع کرو ناس تک کی آخری سیم علی ابن ابی طالب کے فضائل بیان ہے. خدا کی قسم پورے قرآن علی ہے. پورے قرآن کا ہر لفظ سورہ یاسین کا پڑھنے کا ثواب کیوں ہے، کیوں ہے؟ ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھے 12 دفعہ ختم قرآن کا ثواب. ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھے. جو تجارت کرنے والے لوگ ہیں وہ گھر سے نکلنے سے پہلے سورہ یاسین پڑھ کے جائیں، اس دن آپ کا رزق 10 برابر ہوگا. یہ چیک کرو، میں نے خود امتحان کر کے جاؤ. سونے سے پہلے سورہ یاسین پڑھے اور صبح سورہ یاسین پڑھ کے کاروبار پر جائیں، اس دن آپ کو رزق میں برکت آئے. کیوں؟ امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں سورہ یاسین پڑھنے سے 12 ختم قرآن کا ثواب ہے. ایک حرف پر 2 فرشتے آپ کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں، ایک حرف پر. کیوں؟ سورہ یاسین میں عظیم ایک آیت ہے. اس لیے سورہ یاسین قرآن کا قلب ہے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، ہم نے ہر شے کا علم امام مبین میں رکھا ہے، وہ قلب سورہ یاسین کے اندر ہی ہے. سورہ یاسین کے اندر ہے قرآن کی ہر ایک آیت علی کی ولایت بیان کر رہی ہے، ہر آیت. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ابن عباس نے کہا مولا مجھے تفسیر قرآن بتایا. مولا نے فرمایا الف اور لام کی تفسیر بیان کرتے رہے، بلکہ پوری رات گزر گئی بے کی تفسیر ختم نہیں ہوئی. پھر امام نے فرمایا کہ علی ابن عباس نے کہا مولا اتنے تفسیر کا قیامت آ جائے گی، ابھی الف لام کی تفسیر علی جب بیان کرتا رہوں گا.
علی کے پاس تفسیر ختم نہیں ہوگا، قیامت کی گھڑی آ سکتی ہے، علم کم نہیں ہو سکتا. پھر فرمائے ابن عباس، خدا کی قسم خدا نے کل قرآن کا علم سورہ یاسین میں رکھا ہے، اور کل سورہ یاسین کے علم سورہ حمد میں رکھا ہے، اور پورے سورہ حمد کے علم بسم اللہ میں رکھا ہے، اور بسم اللہ کے علم بائے بسم اللہ میں ہے، اور بائے بسم اللہ کا آغاز نہیں ہوتا جب تک نقطہ نہ ہو، وہ انا ھذا نقطہ میں علی یہ نقطہ ہوں جس سے قرآن کا آغاز ہوتا ہے. ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. قرآن کو سمجھے تو صحیح، قرآن کی ہر آیت تمہیں آل محمد کے دروازے تک لے جائے گی. قرآن کو سمجھنے کی ضرورت ہے، قرآن کی ہر آیت حسین کے فضائل بیان کرے گی. قرآن کی کون سی آیت ہے جس میں ائمہ معصومین نہ ہو؟ قرآن کی ہر آیت میں یا تو آل محمد کا تذکرہ اور ان پر درود ہے، یا تو آل محمد کے دشمنوں کی معرفی اور ان پر لعنت ہے. فقط اوپر سے قرآن پڑھنے سے اسلام نہیں بنتا، قرآن پڑھنے سے دین نہیں بنتا. رب تعالی القرآن والقرآن یلعنہ. بہت سارے قرآن تلاوت کرنے والے کے اوپر قرآن خود لعنت بھیج رہا ہوتا ہے، جب اس کو پتہ ہی نہیں ہے عالم قرآن کون ہے، تو قرآن کا پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں. اسی لیے پیغمبر نے ہر آیے کے درمیان میں علی کے چہرہ بیان فرماتے تھے، فرماتے علی مسلو فی القرآن کا مسئلہ قل ھو اللہ احد، کبھی آیہ تدہیر، کبھی حل اتا علی الانسان حین من الدار، کبھی ویطعمون الطعام علی حبه مسکین و یتیم و اسیرا، کبھی وکل شیء حسنا فی امام مبین، کبھی والشمس وضحاها. شمس سے مراد محمد ہے، ضحا سے والقمر سے مراد علی بن ابی طالب ہے. نعرہ حیدری. اور قرآن کی یہ بھی آیت ہے کہ جنت میں نہ سورج ہوگا اور نہ چاند، ولا شمسا ولا زمہریرا، نہ سورج کی روشنی کی ضرورت ہوگی، نہ جنت میں چاند کی ضرورت ہے. نظام شمسی کے لیے سورج چاہیے، جنت کے لیے نظام شمسی کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جنتی جب جنت میں پہنچیں گے، تفسیر قرآن میں موجود ہے، تو کہیں گے خدایا تو نے اپنی لارے کتاب میں فرمایا تھا جنت میں سورج بھی نہیں ہے اور جنت میں چاند بھی نہیں ہے، اب یہاں سورج بھی ہے اور چاند بھی ہے. رب کی طرف سے آواز آئے گی، اے اہل بہشت غور سے دیکھو، یہ سورج نہیں ہے، یہ چہرہ علی کے ابن ابی طالب ہے، اور یہ چاند نہیں، یہ فاطمہ زہرا ہے. پوری طاقت سے نعرہ حیدری، اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد. قرآن کی تفسیر پڑھنے سے پتہ چلے گا راسخون علم علی مرتضیٰ. آیت الکرسی کے نور اور جو ہے جو قرآن میں آیت الکرسی کی یہ آیت ہے کہ لن فسا ملحا واللہ السمیع العلیم، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. خدا تو اس کا ولی ہے جو ظلمت سے نور کی طرف جائے، جو سقیفے سے علی کی طرف جائے، اور جو علی کر ظلمت کی طرف جائے گا، اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون، وہی جہنمی ہے جو ہمیشہ رہے گا. فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، یہ کون ہے؟ بے شک تم نے عروۃ الوثقی کو تھام دیا، اللہ کی مضبوط رسی حبل اللہ المتین کون ہے؟ عروۃ الوثقی کون ہے؟ نحن آل محمد عروۃ الوثقی، ہم آل محمد اور وہ اس پائے، ہم آل محمد حبل اللہ المتین ہیں. اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد. اسی لیے ہم عاشورہ مناتے ہیں، قرآن کی آیت پر عمل کر رہے ہیں، ہم ماتم کر کے ہم نے تفسیر قرآن پر عمل کیا، ہم رو کر ہم نے یعقوب کی سنت کو پورا کیا، ہم نے سیاہ کپڑا پہن کر انبیاء کی عزاداری کی سنت کو زندہ کیا، ہم نے تبرکات آل محمد سے تمسو کر کے تبرکات آل یعقوب و آل موسیٰ کو قرآن میں جو ہے اس کو زندہ کیا ہے،
ہم ماتم کر کے نبیوں نوح کی ماتم، آدم کی ماتم، یعقوب کی ماتم، یوسف کی ماتم اور محمد و آل محمد کے ماتم ہم نے کر کے ہم یہ بتانا چاہتے دنیا کو قرآن پر عمل کرنے والے ہیں تو علی والے، علی والوں کا بڑا مقام ہے۔ قرآن اس قرآن کو خدا پسند کرتا ہے جو تفسیر سینے علی سے ہو۔ اسی لیے مولا امیر المومنین نے فرمایا واللہ لو سنیت للوسادہ، اگر میرے لیے ممبر بٹھایا جائے اور مسند کرسی پر مجھے بٹھایا جائے، لافتیت اہل التورات بتوراتہم وانجیل بانجیلہم والزبور بزبورہم، میں تورات والوں کو تورات سے، زبور والوں کو زبور سے، انجیل والوں کو انجیل سے، قرآن والوں کو قرآن سے۔ واللہ علی کو پتہ ہے ناسخ قرآن کیا ہے، منسوخ قرآن کیا ہے، تعویل قرآن کیا ہے، تفسیر قرآن کیا ہے، الفاظ کا کیا معنی ہے، کون سی آیت صحرا میں آئی، کون سی آیت مدنی میں اتری، کون سی آیت مکے میں اتری، کون سی آیت بارش میں اتری، کس آیت کا حکم کیا ہے، کون سا حلال ہے، پیغمبر کس حالت میں تھے جب آیت نازل ہوئی۔ خدا کی قسم 6666 ہر آیت کے بارے میں 16 علوم سے علی تفسیر کرنے کا علی کے پاس علم ہے۔ ہم رو کیوں رہے ہیں؟ ہم اس لیے رو رہے ہیں تم نے کربلا میں قرآن کے ساتھ کیا کیا۔ ایک قرآن ہے کتابی جس کو تو تم احترام کرتے ہیں، ایک قرآن ہے نور کی شکل میں لوگوں کے درمیان میں ہے۔ یہ کتاب والا قرآن بول نہیں سکتا ہے، یہ نور والا قرآن نو کے نیزے پہ بھی قرآن کی تلاوت کر سکتا ہے۔ نور والا قرآن، یہاں بھی پانی ہے، یہ پانی مجھے پیاس لگے تو میں کیا کروں گا، پانی پیوں گا نا۔ آپ کہیں مجھے پیاس لگی، ایک ہزار مرتبہ کہو پانی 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 پانی، پیاس بجھے گی؟ بولو بجھے گی؟ اور پھر سوچنا شروع کرو پانی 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 پانی، پیاس بجھے گی؟ پھر دیکھنا شروع کرو پانی پانی پانی، پیاس بجھے گی؟ پڑھنے سے بھی نہیں بجھتی، ایک لاکھ مرتبہ پانی لکھے اور کہے پانی پانی پانی، پیاس نہیں بجھتی۔ ذہن میں سوچنے سے بھی پیاس اور پڑھنے سے بھی پیاس، یاد کرنے سے بھی پیاس۔ جب تک گلاس میں یہ پانی نہ ہو، جب تک پئیں گے نہیں، پیاس نہیں بجھتی۔ قرآن کی تلاوت سے، تلاوت قرآن سے ایمان مکمل نہیں ہوتا، نہ قرآن کی تلاوت سے، نہ قرآن کے حفظ کرنے سے، نہ قرآن کو پڑھنے سے، نہ قرآن کو یاد کرنے سے، جب تک قرآن مجسم ہو کر تمہارے سامنے کھڑے نہیں ہوں گے، علی کی ابن ابی طالب کی طرح قرآن بن کر نہیں آئے گا۔ قرآن ناطق کی ضرورت ہے، قرآن کتابی تو جیب میں آئے گا، قرآن ناطق کی ضرورت ہے۔ جس طرح ایک ایک معصوم ناطق قرآن بن کر سورج کی طرح چمکنے لگے، کبھی یہ قرآن علی کی شکل میں ہے، کبھی یہ قرآن حسن مجتبیٰ کی شکل میں ہے، کبھی یہ قرآن نوح کے نیزے سے تلاوت شروع کرتے ہیں۔ بازار کوفہ میں کل کی رات شاید بازار کوفہ میں ایک بوڑھا شخص اس نیزے کے قریب آیا، اس نے دیکھا نوح کے نیزے پہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ام حسبتا ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ بڑا حیران ہوا کہ کون ہے جس کا بدن نہیں سر تلاوت کر رہا؟ کسی نے کہا یہی تو ہمارا امام حسین ہے۔ اتنی فصاحت سے مولا نے بازار کوفہ میں تلاوت کی، اتنی فصاحت سے کہ لوگ بھول گئے اہل بیت کو دیکھنا، سب حسین کو دیکھتے رہے۔ کسی نے امام سجاد سے کہا جب بازار شام اور بازار کوفہ میں بابا نے اتنی فصاحت سے کیوں تلاوت کی، تو کہا میرے غریب بابا نہیں چاہتے تھے لوگ اہل حرم کی طرف دیکھیں، اس لیے اپنے طرف لانے کے لیے قرآن کی تلاوت کرتے تھے۔ جسم کربلا میں ہو، سر نوک کے نیزے پہ ہو، یہ ہے قرآن۔ حقیقت قرآن پر آپ عمل کر رہے ہیں، یہ اہل بیت کے سب محبت ہے قرآن۔
خشک نماز خشک روزہ ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، ہم بھی حج کرتے ہیں، لیکن ہمارے نماز مردہ نہیں ہے، ہمارے حج میت نہیں ہے، ہمارے حج اور نماز اور روزے میں علی کی ولایت کی جان ہے۔ لیکن جو آل محمد سے ہٹ کر نماز پڑھتے ہیں وہ مردہ نماز ہے، جو آل محمد کر ہٹ کر عبادت کرتے ہیں وہ مردہ عبادت ہے، وہ ایسی عبادت جیسے کوئی لاش پڑا ہوا ہو، اس میں کوئی روح نہ ہو، نہ وہ حج آسمان کی طرف جاتا ہے، نہ وہ نماز جاتی ہے، نہ وہ قرآن جاتا ہے، نہ وہ زکوٰۃ جاتا ہے، نہ وہ یتیم کا دیکھ بھال جاتا ہے۔ پہلے علی ولی اللہ کا عقیدہ بلا فصل رسول اللہ معصومین صاحب تدہیر ہے، حسین زندہ باد اور یزید مردہ باد ہے، علی ابن ابی طالب زندہ باد اور سقیفہ مردہ باد ہے، فاطمہ زہرا کے دروازے پر جب تک سلامی نہ دے خدا کوئی عبادت قبول نہیں کرتا جب تک فاطمہ کی ولایت اور فاطمہ کی مہر رضائیت نہ ہو۔ اس عبادت قبول کرنے کی ضرورت ہے، ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ اسی لیے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی مثلک فی القرآن قل ہو اللہ احد، قرآن میں جو حیثیت قل ہو اللہ احد کی ہے ایمان میں وہی حیثیت آپ کی ہے۔ قرآن قل ہو اللہ احد کے بغیر مکمل نہیں ہے، اسلام تیرے بغیر مکمل نہیں ہے، ایمان تیرے بغیر مکمل نہیں ہے۔ علی تے اسلام کے لیے علی چاہیے، جس طرح دین کے لیے قرآن کی ضرورت ہے، دین کے لیے علی کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ قرآن فارمولا ہے، علی مفسر فارمولا ہے، قرآن ہدایت کی کتاب ہے، علی ہدایت کا امام ہے۔ قرآن تجھے جنت کا راستہ دکھائے گا، علی تیرا راستہ پکڑ کر جنت میں لے جائیں گے۔ حیدری قرآن فقط دکھاتا ہے، علی دکھاتے نہیں ہیں، علی تجھے اپنے کشتی میں بٹھا کے لے جاتے ہیں۔ یہی نبی اور امام میں فرق ہے، نبی اسے کہتے ہیں جو جنت کا راستہ دکھائے، قرآن اسے کہتے ہیں جو راستہ دکھائے۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے ہدایت کا راستہ دکھایا، اب تمہاری مرضی ہے آئے یا نہ آئے۔ لیکن امام یہ نہیں کہیں گے آئے یا نہ آئے، امام پہلے کشتی بناتے ہیں، کربلا کی کشتی، پھر حور کو بلا کر کربلا کے کشتی میں بٹھا دیتے ہیں، پھر ساحل تک پہنچا دیتے ہیں، حبیب ابن مظاہر کو بٹھاتے ہیں، سلمان کو بٹھاتے ہیں، اور اس کشتی کا جو ناخدا ہے وہ حسین ابن علی ہے، اس خدا اس کشتی کا کنٹرول حسین ابن علی ہے اور امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ یہی ہے علی جن مثلک فی القرآن کا مثل قل ہو اللہ احد، آپ کی مثال قرآن میں قل ہو اللہ احد کی طرح ہے۔ من قراہا مرۃ فکانما سلس قرا سلس القرآن، جو ایک دفعہ قل ہو اللہ پڑھے گا اس نے سلس قرآن کو پڑھا، جو دو دفعہ پڑھے گا اس نے دو سلس قرآن کو پڑھا، جس نے تین دفعہ پڑھا اس نے تین سلس قرآن کو پڑھا۔ پیغمبر نے اعلان کیا، کون ہے تم میں جو ہر روز قرآن ختم کرتا ہے؟ سلمان کھڑا ہو گیا، کہا یا رسول اللہ میں ہوں، صبح بھی ختم قرآن کرتا ہوں، ظہر بھی ختم قرآن کرتا ہوں، شب بھی ختم قرآن کرتا ہوں، آج کی رات یہاں سے جانے کے بعد یہ چھوٹا سا پیغام مجھ سے لے جائے، میں خود تو تقریباً دن میں 100 مرتبہ قل ہو اللہ احد کی تلاوت کرتا ہوں۔ آپ سے کم تقاضا ہے صبح 3 دفعہ کرے۔ پیغمبر نے فرمایا، سلمان نے کہا یا رسول اللہ میں بھی صبح قرآن ختم کرتا ہوں، شام کو بھی۔ کسی کو غصہ آئے منافق کو، یا رسول اللہ یہ تو خراٹا ماں کا سو رہا تھا، کیسے دن میں 3 دفعہ قرآن ختم کر سکتا ہے؟ تو پیغمبر نے فرمایا، سلمان جھوٹ نہیں بولتا، سلمان سچ بولتا ہے، چونکہ سلمان من الاہل ہے، سلمان ہم اہل بیت میں سے، سلمان جھوٹ نہیں بولتا۔ کسی نے مجھے، سلمان بتاؤ کیسے ختم کرتے ہو؟ کہا رسول نے فرمایا ہے 3 دفعہ قرآن پڑھو، 3 دفعہ قل ہو اللہ پڑھو، ختم قرآن کا ثواب ہے۔
تین دفعہ قل اللہ، یہ تو سب کو آتا ہے نا. ابھی یہاں سے جاتے ہوئے گھر تک قل اللہ پڑھتے جائے، قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا پڑھتے جائے، کیا ثواب ملے گا؟ ایک دفعہ پڑھے آپ پر رحمتیں نازل ہوگی، دو دفعہ پڑھے رشتہ داروں پر رحمتیں نازل ہوگی، تین دفعہ پڑھے ہمسایوں پر رحمت نازل ہوئی. حضرت برہ کے جنازے میں 90,000 فرشتوں نے شرکت کیا، جبریل بھی ساتھ تھا. پیغمبر نے فرمایا جبریل آج 90,000 فرشتوں کے ساتھ کیوں آئے؟ کہا یہ شخص قل ہو اللہ احد کی تلاوت کرتا تھا، جو زیادہ قل ہو اللہ احد کی تلاوت کرے اس کے جنازے میں جبریل 90,000 فرشتوں کے ساتھ. درود جمع ہو، مسل و کفیل قرآن، مسل قل ہو اللہ احد، قل اللہ احد کی تلاوت کریں. اور اپنے بچوں سے بھی کہیں قل ہو اللہ پڑھ کے جائیں. تین دفعہ قل ہو اللہ پڑھنے میں 3 منٹ لگتا ہے، 1 منٹ سے بھی کم وقت میں قل ہو اللہ ختم ہوتا ہے. ثواب کتنا ہے؟ سل سے قرآن ختم کرنے کا ثواب ہے. ابھی میں پڑھوں گا، 3 سیکنڈ بھی نہیں لگے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اپنے گھر والوں سے کہیں، بچوں سے قل ہو اللہ پڑھو. کیوں؟ پیغمبر خدا نے فرمایا علی تیرا مثال قل ہو اللہ احد کی طرح ہے، جو ایک دفعہ پڑھے گا سن سے قرآن ختم، جو دو دفعہ پڑھے گا دو سن سے قرآن ختم، جو تین دفعہ پڑھے گا کل قرآن ختم. علی جو زبان پر تیری ولایت کا اقرار کرے گا اس نے جز سے ایمان کو کمپلیٹ کیا. اگر جس نے دل سے کہا علی اس نے 2 سن سے ایمان کو کمپلیٹ کیا، اور جس نے وجود سے تجھے بلا فضل کہا اس نے کل ایمان کو. اب ان مخدوم صاحبان اور آپ کون لوگ ہیں؟ آپ تو وہ لوگ ہیں، ہم اول محرم سے کل ایمان ہم نے ختم کیا ہے. ہم نے زبان سے بھی کہا یا علی، اور آنکھوں سے رویا بھی یا علی کہہ کے. اور ابھی دن وجود کے ساتھ آپ ماتم میں شامل ہیں، آپ کے وجود محرم میں کہیں نہیں گیا. آپ یا تو ماتم میں ہے، یا تو عزاداری میں ہے، یا تو سیاہ کپڑا پہنا ہے. تو اول محرم سے ابھی تک آپ نے سل سے ایمان، 2 سل سے ایمان، کل ایمان کو آپ نے بچایا ہے. عاشور ختم ہوتے ہی مومن کا ایمان بھی مکمل ہو جائے. اسی لیے کیونکہ علی کا زبان پہ نام لے تو ایک سل سے ایمان مکمل ہوتا ہے. اگر دل سے کہے یا علی عقیدے کے ساتھ تو 2 سل سے ایمان ہم نے بچایا. اگر پورے وجود سے علی کی ولایت میں آ جائے تو مکمل ایمان کو ہم نے بچایا. یہ قرآن مجید ہمیں یہ بتا رہے ہیں. اسی لیے جب مولا نے نوک نیزے پہ قرآن کی تلاوت کی، کیوں کی تلاوت؟ درود بھیجے محمد علی. تلاوت کیوں کیا؟ دیکھو اصحاب کہف کی قرآن سورے کی تلاوت کیوں کی؟ اصحاب کہف تعجب والے اصحاب ہیں، اصحاب کہف معمولی اصحاب نہیں ہے. اور امام نے کربلا سے لے کے شام تک سورے کہف کی تلاوت کی، اور اسی آئے کو بار بار دہراتے رہے کہ کیا تم لوگ ام حسبتا ان الاصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کیا یہ گمان کیا تم نے کہ اصحاب کہف اور اس کے ساتھی میری نشانیوں میں سے عظیم نشانی ہے؟ 300 سال بعد جب وہ زندہ ہوئے دوبارہ دوبارہ غار میں سوئے، یہ کون ہے جس نے اصحاب کہف کو دکھایا؟ کسی اور میں تو جرات نہیں تھی. جب پیغمبر کے دور میں سب نے چمے گا شروع کیا یا رسول اللہ اصحاب کہف اصحاب کہف اصحاب کہف، پیغمبر نے حیدر کرار کی ذمہ داری، یا علی ذرا ان کو لے جاؤ اصحاب کہف دکھاؤ اور ان کو نیند سے اٹھاؤ. اگر عیسیٰ مردوں کو زندہ کر سکتے ہیں، علی تو اصحاب کہف کو اٹھا سکتے ہیں. نعرہ حیدری. اور بعض منافقین کو بھی ساتھ لے گیا تاکہ ان کو یقین ہو جائے کہ علی کے اشارے سے اصحاب کہف اٹھتے ہیں. جب علی مولا امیر المومنین اصحاب کہف غار میں پہنچے، اس وقت ان کا کتا بھی پتھر کی شکل میں تھا، علی نے اشارہ کیا، کتے نے دم ہلانا شروع کیا.
اور دم ہلا کر استقبال کیا. لوگوں نے کہا علی یہ کتا کہہ کیا رہا ہے؟ کہا یہ محمد کے جانشین کو سلام کر رہا ہے. نعرہ ہم تک حیدری، یہ محمد کے جانشین کو سلام کر رہے ہیں. اس کے بعد علی بن ابی طالب غار میں داخل ہوئے، پھر ایسی فصاحت میں خطبہ دیا لیکن کسی نے سمجھا نہیں جو ساتھی تھے. کہ یا علی خطبہ تو آپ نے دیا سمجھے نہیں ہم. کہا میں نے کسی نبی کے لہجے میں خطبہ دیا ہے، کیوں اصحاب کہف نے کسی امام کو نہیں دیکھا ہے، میں نبی بن کر بات کی تو یہ اٹھ کھڑے ہو گئے. اصحاب کہف جب کھڑے ہو گیا تو جملہ کیا کہا؟ السلام علیک یا علی ابن ابی طالب اخی رسول اللہ و وارث ہی و وارث علم ہی. اے رسول اللہ کے وارث علی آپ پر ہمارا سلام ہو، خدا نے ہمیں غار میں رکھا تھا آپ کے انتظار اور آپ کے چہرے کو دیکھنے کے. حسین نے کیوں تلاوت کیا؟ کہا جس غار سے اصحاب کو اٹھایا وہ میرا بابا علی ہے، وہ میرا بابا علی ہے جس نے اصحاب اٹھایا. اور دوسرا فلسفہ کیا تھا؟ اصحاب غار اصحاب کہف اٹھ کے بات کرنا اتنی با اہمیت نہیں ہے، نو کہ نیزے پہ تلاوت کی تلاوت کرنا اس سے زیادہ تعجب ہے، اس سے زیادہ تعجب ہے. میں نو کے نیزے پہ تلاوت ایک دن نہیں، کبھی کربلا سے تلاوت شروع کرتے تھے، بازار کوفہ میں تلاوت کی. اللہ اکبر. بس ایک جملہ، ویسے تو کل بیان کرنا ہے لیکن میں بھی ایک جملہ بیان کروں گا. دو رات بہن زینب نے حسین کے چہرے کو نہیں دیکھا. واہ غربتا والیا، کیوں؟ خونی نے سر حسین کو پہلے کوفہ پہنچایا تھا، اور بعض روایت کے مطابق خونی نے رات کو پہلے گیا، پھر رات کو سر حسین کو تنور میں رکھا تھا. خونی کی بیوی نے کہا ملعون یہ کیا تم نے لایا؟ کہا یہ خارجی ہے. خونی کی بیوی جب باہر نکلی تو کیا دیکھا؟ تنور سے نور آسمان کی طرف روشن ہے، اور آسمان سے کچھ بیوی آ کے رو رہی ہے، واہ حسینہ واہ غریبہ. اللہ اکبر. اور تب تخولی کی بیوی نے معافی طلب کی تو کہا فاطمہ زہرا نے جواب دیا تمہاری کوئی قصور نہیں ہے، یہ تیرا شوہر کا قصور ہے، میرا مہمان تیرے گھر آیا ہے، فاطمہ تجھے قیامت کے دن اس کا اجر دے گی. خونی کی بیوی شیعہ اور اہل بیت کے چاہنے والے تھی، خونی پر لعنت بھیجتی رہی اور حسین پر روتی رہی پوری رات. جب صبح ہوا علی کی بیٹی نے بازار کوفہ میں خطبہ دیا، خطبہ اتنا مضبوط تھا ہر ایک شقی نے رویا. خطبے میں اتنی عجیب و غریب باتیں تھی کہ سب شقی رو پڑے. علی کی بیٹی نے اشارہ کیا تو اونٹ کی گنٹی بھی خاموش ہو گیا، اور ہر طبل بجانے والے کے ہاتھ رک گیا، کوئی بات نہ کر سکا. اس وقت سیدہ نے خطاب کر کے کیا جملہ فرمایا؟ اے کوفہ والو، خدا تجھے قیامت تک رلاتے رہے اور تم ہمیشہ روتے رہے، میرے بھائی کو قتل کیا اور آج تم رو رہے ہو. آج میں فرزند فاطمہ کو قتل کرنے کے بعد خدا تجھے ہمیشہ کرے رلائے، خدا تجھے ایسے مصیبت پہ پھنسائے کہ کبھی تم سر نہیں اٹھا سکو گے. اب تم فرزند رسول کو قتل کر کے رو رہے ہو، تم ہمارا مذاق اڑانے آئے ہو؟ ذرا آج حقیقی آنکھ کھول کر دیکھو، آج صاحبان تدہیر ہے، ہم اہل بیت ہیں، جنوں کے نیزے پہ سر ہے وہ سید الشہداء کا سر ہے. اللہ اکبر. میں یہ جملہ عرض کر رہا تھا، اتنا مضبوط خطبہ دیا. انشاءاللہ کل میں فقرات خطبہ بیان کروں گا. اس وقت بڑا انقلاب آیا. جب انقلاب آیا تو شبیر نے عمر سار نے کہا کیسے سیدہ کو خاموش کیا جائے؟ تو شبیر نے جواب دیا دو راتوں سے سیدہ نے حسین کے سر کو نہیں دیکھا ہے، اچانک سر حسین کو نیزے پہ چڑھایا جائے تاکہ علی کے خطبہ علی کی بیٹی کا خطبہ قطع ہو جائے. اچانک سیدہ نے کیا دیکھا؟ نوکے نیزے
سرے پہ چودہویں چاند کی طرح امامت کا سورج طلوع ہوا. جب طلوع ہوا تو سیدہ نے ایک دفعہ امام کی داڑھی کی طرف دیکھی اور ایک شعر کا جملہ پڑھا، یا ہلال آل محمد، اے آل محمد کے چاند، تو کہاں گئے تھے یہ تیری داڑھی پار، یہ مٹی کہاں سے آئی ہے؟ اچانک خطبہ قطع ہوا، سیدہ حسین کے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی، جواب ملا، بہن زینب رات کو میرا سر خونی نے اپنے تنور میں رکھا تھا. زینب میری ماں آئی تھی رونے کے لیے، زہرا نے تجھے سلام کہا ہے. زینب اللہ اجرکم علی اللہ، یہ تعجب ہے حسین کے سر نوک نیزے پہ قرآن کی تلاوت کرنا. کبھی امام حسین علیہ السلام کا سر کبھی نیزے پہ ہلتے نہیں تھے، اور کبھی دیکھتے تھے تو سب کی طرف نظر اٹھا کے دیکھتے تھے، لیکن علی کی بیٹی کی طرف جب نظر پڑتی تھی تو آنکھیں بند کرتے تھے. علامہ جعفر ششتری کہتے ہیں علی کی بیٹی نے امام سجاد کی خدمت میں فرمایا، اے زمانے کے امام، میرے بھائی حسین سب کو دیکھتے ہیں لیکن مجھے کیوں نہیں دیکھتے؟ جب نظر میرے چہرے پر پڑتی ہے تو آنکھیں بند کیوں کرتی ہے؟ امام نے فرمایا، فوفی اما، میرا باپ آپ سے شرمسار ہے اور باپ شرمندہ ہو رہے ہیں. بہن اسیر ہو اور حسین نوک نیزے سے دیکھے، جو نگرانی کر رہے ہیں نا، سر سے قافلے کی نگرانی فرما رہے ہیں. کیوں؟ حسین کبھی سکینہ کو خیال رکھتے تھے، کبھی رقیہ کو خیال رکھتے تھے. جب ایک دفعہ سر حسین حرکت نہیں کیا، شمر امام سجاد کے پاس آ کر کہا، بابا سے کہے حرکت کرے. امام نے کہا، میرے بابا کہہ رہے ہیں سکینہ اونٹ سے گرے. ایک ایک یتیم بچے کا خیال، یہ اصحاب کہف سے زیادہ حیران کن ہے. بس آج 11 محرم ہے، عزاداران سید شہدا، یہ وہ وقت ہے زوال کے وقت، تقریبا آل حرم کو کوفہ جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں. شمر نے حکم دیا کہ جلدی کوفہ، تاکہ جلدی کوفہ پہنچ جائے. تیاری کس طرح ہوئی؟ تیاری اس طرح ہو رہے ہے کہ ہر ایک اسیر کو اونٹ پر سوار کیا جائے. تالی کی بیٹی نے جواب دیا، خبردار کوئی ہمارے پاس نہیں آنا، نحن اہل بیت النبوہ، ہم آل محمد ہے، ہم ایک دوسرے کو اونٹ پر سوار کریں گے. علی کی بیٹی اور ام کلثوم نے پہلے سید سجاد کو سوار کیا، بیمار کربلا ایک ایک خاتون، ایک ایک یتیم کو سوار کیا، آخر میں ام کلثوم کو سیدہ نے سوار کیا. لیکن جب سیدہ کی باری آئی، واہ غربتا، نہر القمے کی طرف رخ کر کے سیدہ نے رو رو کے کہتی ہے، ابی عباس، اینا اخی عباس، اے علمدار حسین آؤ تو سہی، تیری بہن کو اونٹ پر سوار ہونا ہے، ذوالجناح کو میں نے تیار کیا عباس، اب میرے اونٹ کو کون تیار کرے گا؟ یہ سننا تھا سید سجاد کے غیرت کو جوش آ گیا، وہ امام تھے انکڑیاں لے لیا اور زنجیر ٹوٹ گئے. سب سیدہ کے پاس آ کر فرمایا، پھوپھی اما، زمانے کے امام ہے آپ کو اونٹ پر سوار کرنے کے لیے، آپ کا بیٹا ہے، آپ کا بھتیجا ہے جو آپ کو اونٹ پر سوار کرے. عزاداراں میں سید شہدا، آج سیدہ نے پہلے دوسری قیادت کی. 11 محرم کو علی کی بیٹی نے بڑا منصوبہ بنایا، پہلی قیادت کل دن اور کل رات کو سیدہ نے اہل حرم کی قیادت کی. آج کی قیادت کا فارمولا کیا ہے؟ سیدہ نے ایک ایک بی بی کے کان میں بڑے ہوشیارانہ انداز میں کہا، میں شمر سے کہوں گی قافلہ گنج شہدا سے گزرے، اے اور میرے اہل بیت جب گنج شہدا سے گزرے ایک ایک اپنے عزیزوں کے لاش پر گرے. یہ شمر کو نہیں معلوم تھا، یہ علی کی بیٹی نے دنیا کو بتانا تھا کہ ہمیں رونے بھی نہیں دیا، ہمیں اپنے وارثوں پر رونے تک بھی مہلت نہیں دی. دنیا کو بتانا تھا آل محمد کتنے غریب ہوئے، ہمیں عزیزوں کو دفن بھی کرنے نہیں دیا. یہ کب پتہ چلتا تھا؟ یہ علی کی بیٹی نے منصوبندی کی، کہا شمیر ہمارے قافلے کو لے جائے گنج شہدا سے. اس نے کہا ٹھیک ہے،
جب گنج شہدا کے قریب پہنچے پہلے زینب نے اپنے آپ کو لاش حسین پر گرائی، پھر ام کلثوم گر گئی، پھر سکینہ، کسی کوئی اکبر کے لاش پر، کوئی قاسم کے لاش پر، کوئی اصغر کے لاش پر، حسین کے لاش پر سیدہ، کافی دیر تک اہل حرم روتے رہے، شمر تازے یانا مارتا رہا، اچانک علی کی بیٹی کو خیال آیا، عابد بیمار کے ہاتھوں میں زنجیر ہے، پاؤں میں بیڑیا ہے، دوڑتی ہوئی سجاد کے پاس گئی، اے زمانے کی امام آپ کیا دیکھ رہی ہوں، آپ کی روح نکل رہی ہے، امام سجاد نے فرمایا پھوپھی اماں جوان بیٹا زندہ ہو، بوڑھے باپ کے گور و کفانا، ہائے خاندان کے 18 جوان لاشیں پڑی ہوئی ہو اور سجاد زندہ ہو، آپ مجھے حجت خدا کہہ رہی ہے، میں حجت خدا ہوں تو جو زمین پر بے گور و کفن پڑے ہوئے ہائے وہ بھی حجت خدا ہے، میں اسی حجت خدا کا بیٹا ہوں، اللہ اکبر، سب کو شمر نے تازیانہ مارا، مار کر اٹھایا، لیکن سکینہ حسین کے لاش سے جدا نہیں ہوئی، جتنا تازیانہ مارا سکینہ روتی رہی، ہائے حسینہ بابا میں جنگل میں کیسے جاؤں، بابا بابا آپ کے بدن کو چھوڑ کے میں کوفہ کیسے جاؤں، بابا بابا کون آپ کو دفن کرے گا، بابا بابا آپ کو کس نے مارا، جتنا تازیانہ مارا سکینہ جدا نہیں ہوئی، سیدہ زینب نے شمر سے کہا ہٹ جاؤ تم سے جدا نہیں ہوں گے، سیدہ آگے بڑھی سکینہ جدا نہیں ہوئی، اتنے میں سیدہ سجاد آ گیا، اعجاز امامت سے سکینہ کے کان میں کچھ بات کے کہا بے بہن سکینہ اٹھو، نہیں معلوم کیا بات کی، سکینہ فوری اٹھ گئی، بعض علماء کہتے ہیں سکینہ کے کان میں امام سجاد نے یہ بتایا حسین بہن سے سکینہ جلدی اٹھو ورنہ تیرے پھوپھی پر شمر تازے آنے مارنا ہے، ہائے زینب زخمی ہو رہے ہیں، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالم، سامنے محترم